अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्कार, खैर मकदम है। मैं शुक्रगुज़ार हूँ कि लगातार आप लोग मुझे सुनने के लिए अपना कीमती वक्त निकाल के आ रहे हैं और मेरी भी कोशिश है कि मैं जल्द से जल्द सारे टॉपिक्स को कंप्लीट करूँ, लेकिन कोई छोटी सी टॉपिक है नहीं। रमज़ान और इस्लाम के बारे में बात करना, इस पाक महीने के बारे में बात करना इतनी छोटी बात नहीं है कि हम इस चैप्टर को तुरंत ख़त्म कर सकें। बहरहाल मैं फिर से स्टार्ट करने के टाइम में एक रिव्यू पहले के सारे बातों का थोड़ा सा रखती हूँ। पहली कि इस्लाम इज़ अ प्रोसेस ऑफ लाइफ टीचिंग, इट इज़ अ टीचिंग ऑफ लाइफ, इट इज़ कम्प्लीटली रिलेटेड टू पीस। इस्लाम मतलब होता है सबमिशन ऑफ कंप्लीट सबमिशन टुवर्ड्स समथिंग। इस्लाम के 5 पिलर्स होते हैं। इन 5 पिलर्स के बारे में हम लोग बात करना स्टार्ट किए थे। पहला पिलर जो कि कलमा शहादा आता है, उसके बारे में बात हुई थी कि इसमें जो मेन 2 इम्पॉर्टेंट थिंग है वो जब इंसान कंप्लीट कर लेता है, मानता है, तो वो इस्लाम के अंदर दाखिल हो जाता है। इस्लाम के अंदर यानी मुसलमान के बनने के लायक हो जाता है। उसके बाद उसमें जो कुछ बातें मैंने रखी थी जो कि कॉन्सेप्ट बहुत लोगों की क्लियर नहीं है कि क्या है। जब आप मज़ार पे जाते हैं कुछ होता है तो क्या होता है, गलत है, सही है, तो उस चीज़ों की कुछ कॉन्सेप्ट मैंने अर्लियर के टॉपिक्स में क्लियर किए। आज भी मैं एक आपको उस पर एग्जांपल दे देती हूँ कि क्योंकि बदर की लड़ाई बहुत फेमस लड़ाई है और पहली लड़ाई थी इस्लाम की जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह की थी अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही अच्छे तरीके से। और जब फतह करने के बाद वो लौटे और जहाँ पे काफिरों का जनाजा रखा हुआ था, जहाँ पे वो लोग रखे हुए थे, तो वहाँ पे जाके उन्होंने उनसे सवाल किया कि क्या अब तुम्हें यकीन है कि अल्लाह मेरा दीन सच्चा है और तुम्हारा नहीं। और ये सवाल सुनने के बाद सहाबा लोग जान रहे थे कि वो उनके में सलाहियत है अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन इस चीज़ को कवर बहुत सारी हदीसों में और इवन है बहुत सारी जगहों पे कवर किया गया है, ये बताने के लिए कि मुर्दे सुन सकते हैं, बोल नहीं सकते, जवाब नहीं दे सकते, ये चीज़ को दिखाने के लिए। तो जब आप किसी मज़ार पे जाते हैं या कुछ पे जाते हैं और बज़ाब्ते सहाबा ने क्वेश्चन किया, जबकि उन्हें पता था, ये क्वेश्चन उन्होंने बेसिकली हमारे लिए किया था क्योंकि वो जानते थे कि आगे आने वाले जब जो हमारे बच्चे होंगे उनके जहन में तरह तरह की बातें रहेंगी और उस कॉन्सेप्ट को क्लियर करने के लिए उन्होंने वहाँ पे वो सवाल रखे और उस सवाल और जवाब की पूरी कोर्ट को हदीस में उतारा गया है, शामिल किया गया है ताकि आपकी ये कॉन्सेप्ट रहे क्लियर। तो जब आप किसी मज़ार पे जाते हैं तो मैंने जैसे पहले भी कहा था कि उस पर सजदा ना करना है, सजदा करना आपके लिए शिर्क में शामिल हो जाएगा, लेकिन ये सोच के जाना कि आप के वसीले से अल्लाह हमें और भी अच्छा अता करे, ये सही है, ये कहीं पे गलत नहीं है, ये कहीं पे काफिराना तरीका नहीं है। दूसरी नमाज के बारे में मैंने बताई थी कि 3 तरह से नमाज को बांटी गई है। फ़र्ज़ नमाज जिसमें कोई गुंजाइश नहीं है, उस गुंजाइश को ख़त्म करने के लिए अल्लाह ने फ़र्ज़ में कज़ा नमाज की ऑप्शंस रखी है ताकि आप हर नमाज को पूरा कर सकें। सुन्नत हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट रखती है और कोशिश करनी चाहिए कि हम वो सुन्नत नमाज़ों को कभी भी छोड़े नहीं, फजूल में ना जाने दें, क्योंकि सुन्नत हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए हर एक चीज़ों को है माना जाता है और उनके चीज़ों को करना और उनके ही वसीले से हमें जब जन्नतुल फिरदौस का मुकाम मिलने वाला है, वही हमारी बख्शाइश करने वाले हैं, तो उनकी सुन्नतों को खास ध्यान रखने की ज़रूरत है। तीसरा जो मेन इम्पॉर्टेंट टॉपिक था जहाँ पे हमने काफ़ी वास्ट तरीके से उस टॉपिक को कवर किया था, दैट इज़ ज़कात। ज़कात का एक निज़ाम पूरा चल रहा था जो अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह अन्हु ने अल्हम्दुलिल्लाह बहुत बड़ी मिसाल कायम की थी कि अपना पूरा लगा दिया, प्लस जो सैलरी आती थी वो भी वो ज़कात में उस पूरे कवर में कर देते थे और वो सारे अमाउंट्स की जो इकट्ठा अमाउंट्स होती थी उससे पूरे निज़ाम कायम होती थी, पूरी चीज़ें चलती थी। और इस निज़ाम को लेके मैंने आप लोग से रिक्वेस्ट भी की थी कि इसी तरह की एक निज़ाम कायम करने की, पैरेलल निज़ाम कायम करने की ज़रूरत है अभी के टाइम में, कि हम कभी भी डिपेंडेंसी ना रखें अपने गवर्नमेंट से। जो हालात अभी हमारे प्रेजेंट गवर्नमेंट की चल रही है, जो सेंट्रल गवर्नमेंट की कंडीशन चल रही है, जो ये आत्मनिर्भर की बात कर रहे हैं, ये आत्मनिर्भर बाकी सारी बातें उनकी बहुत अजीबो गरीब है, लेकिन इस चीज़ के लिए मैं उनकी शुक्रगुजार हूँ कि आज के बंदे खुद से ही सारा चीज़ करने के लिए मजबूर हो चुके हैं या कर रहे हैं, तजुर्बा ले रहे हैं। ये बहुत ही अच्छी बात है कि आप हर एक काम में
وہ اسکل آپ کو آتی ہے. آپ کبھی فورن کنٹری میں جائیں گے تو ان لوگوں کی کوشش رہتی ہے کہ چاہے وہ سویپنگ کا کام ہو, چاہے فرنیچر کی کارپینٹری ہو, وہ 90% کام خود سے کرنے پہ یقین رکھتے ہیں. جہاں پہ انہیں تکلیف ہوتی ہے, نہیں آتا ہے, وہاں سیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. اور ہمارے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی, اسلام نے بھی ہمیشہ توجہ سب سے زیادہ جو اہمیت دی ہے وہ ہے سیکھنے کو, علم کو. علم چاہے کوئی بھی طرح کی ہو, علم کوئی بھی طرح کی ہو, علم ہوتی ہے. اور علم کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو کسی بھی حد تک جانا پڑے تو آپ کو جانا چاہیے. کسی بھی حد تک جانے کا مطلب کوئی گناہ نعوذ باللہ نہیں کرنے سے, مطلب کوئی بھی آگے اسٹیپ لینا, کتنا بھی آپ کو دور جانا پڑے, کتنا بھی آپ کو ملک چھوڑ کے جانا پڑے, وہ چیز سے ہے. تیسرا پہلو جو زکوٰۃ کا ہم لوگ چل رہے تھے, اس میں یہ ساری چیزیں آ گئیں. پلس ہم نے بتایا کہ ابو بکر رضی اللہ عنہ نے کس طرح سے اپنی خلافت کے دور میں سارا چیز آرگنائز کیا, اور ان کی خلافت کے دور میں وہ راتوں رات جاگ کے یہ پتہ کرتے رہتے تھے کہ کوئی بھوکا نہ سویا. آج کے ٹائم میں یہ ڈیوٹی ایکچولی SDMs کی ہے. خلافت کے بعد امامت آئی, اور امامت کے دور میں بھی یہی سارا چیز چل رہا تھا. اور ساری جو اتھارٹی ہوتی تھی, رولنگ اتھارٹی, وہ سارے خلیفاز کو تھی, اور پھر اس کے بعد امامس کو تھی. لیکن آتے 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 دور سلطنت آ گئی, نظام کا سسٹم کریٹ ہوا, کیونکہ وہ لوگ جب امامت کرتے تھے تو they really don't want to get into the politics. اور وہ انہوں نے ایک سبسٹیوٹ طور پہ ایک کسی کو کھڑا کیا تھا کہ وہ فیس رہے گا, لیکن وہ فیس آہستہ آہستہ اتھارٹی اس کے ہاتھ میں چلی گئی, اور امامت ایک چھوٹی سی چیز بن کے رہ گئی. تو یہاں پہ یہ جو سسٹم چینج ہوا نا, یہ سسٹم چینج میں کافی چیز نقصان ہمارے پاس ہوئی. اب کے امام سے ہم وہ طرح کی چیزیں امید نہیں کر سکتے کہ جو ہمارے حضرت علی رضی اللہ عنہ نے کیا, یا ان کے بعد آنے والے کچھ اماموں نے کیا. وہ ساری چیزیں ہم نہیں امید کر سکتے ہیں. اس ٹائم کی کیے ہوئے چیزوں کو اب ہم امید نہیں کر سکتے. لیکن کم سے کم اب کے دور میں جو ٹیکسیشن ہے, تو وہ ڈیوٹی ہوتی ہے ایک DM کی, SDM کی, کہ آپ کے ایریا میں کوئی بھوکا نہ مرے, کوئی بھوک سے نہیں مرے. لیکن آج کل کہاں ایسا ہو رہا ہے. بلکہ میں نے کل آپ کو بتایا بھی کہ کورٹ تک جب اس طرح کے آرڈرز دینے لگے کہ میرے لیے ایک سیکیور ریزرو سیٹس رکھ دیا جائے اس پینڈیمک کے دور میں, اور بالکل ہی نظر انداز کر دے غریبوں کے لیے, تو یا تو پھر یہ مان لیا جائے کہ ہیومینٹی ختم ہو چکی ہے, اور ہم لوگ بالکل جو غریب ہیں ان کو مرنے کے لیے چھوڑ دیا گیا ہے, اور جو اس سے بہتر طبقے پہ ہیں ان کو اتنا کمزور کر دیا جائے کہ وہ غریبی کے استر پہ آ جائے, اور جو مڈل کلاس ہے وہ لوور مڈل کلاس ہو, اور جو اپر ہیں وہ تو آف کورس اپر ہوتے ہی جا رہے ہیں, کیونکہ ان کی تو کوئی ہر طرح کی سہولیت ان کی چیزوں میں انہیں دی جا رہی ہے. تو یہ جو سسٹم چل رہا ہے آج کا, یہ سسٹم سے نکلنے کے لیے بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ ہم لوگ اپنے چیزوں کو توجہ دیں. زکوٰۃ کے بارے میں میں نے جیسے بتایا کہ آپ ٹرائی کیجئے کہ اپنا 2.5 ہمیشہ اکٹھا کر کے رکھیے, اور جس کو بھی ضرورت ہو, جہاں پہ بھی آپ کے ارد گرد, میں یہ نہیں کہوں گی کہ آپ یہاں سے کشمیر پہنچا دیجئے, اور کشمیر والوں کو یہ نہیں کہوں گی کہ آپ کیرلا میں مدد کیجئے. آپ اپنے ایریاز کو کور کرنے کی کوشش کیجئے. اس میں جب آپ کو لگے, فار ایگزامپل اگر میں کسی پوش ایریا میں رہ رہی ہوں تو ڈیفینیٹلی میرے پوش ایریا میں رہنے والے سارے لوگ میرے جیسے ہیں, تو انہیں وہ ضرورت نہیں ہے. تو میری رسپانسبلٹی کیا ہے کہ میں اس ایریا سے نکل کے تھوڑا آگے تک بڑھوں, جہاں پہ مجھے اس طرح کے طبقے مل رہے ہیں جن کو میری مدد کی سب سے زیادہ ضرورت ہے, جن کو چاہے کسی بھی طرح کی مدد ہو. آج کل الحمدللہ سب کوئی کر رہے ہیں, اور میں نے اس ٹاپک میں آپ لوگ کے ساتھ کور بھی کیا تھا کہ انڈیا کو جو سونے کی چڑیا کہا جاتا تھا, تو بیسکلی سونے کی چڑیا ان کے سونے کے وجہ سے نہیں, ہمارے سونے دل کی وجہ سے. کیوں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہر جگہ, ایون آپ کے ہمارے پی ایم نے بھی یہ بات کرنے کے لیے مجبور ہو گئے کہ لاسٹ ایئر جب پینڈیمک آئی تھی تو ہر طرح کے NGOs اور ہر طرح کے لوگ اپنے ذریعے سے نکل کے باہر آئے, اور انہوں نے ہر طرح کی مدد کے لیے ہاتھ بڑھائے, اور 90% چیزوں کو انہوں نے سنبھال لیا, جس میں گورنمنٹ کے انوالومنٹ کے بنا بھی ہم لوگ نے کافی کچھ کیا. الحمدللہ ہم لوگ یہی چیزیں کے لیے جانے جاتے ہیں, یہی ہے اصل ہماری جاگیر, ہماری اپنی انسیت, اپنی محبت ایک دوسرے کے لیے مدد کرنے کا جذبہ, اسے ہی سونے کی چڑیا کہتے ہیں. اور یہ
हिंदुस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह कूट कूट के भरा हुआ है और इसे कोई लूट के नहीं ले जा सकता। ये रहते दुनिया तक हमारे साथ रहेगा और यही इस्लाम भी सिखाता है, यही बाकी सारे दीन भी सिखाते हैं। अगर आप तो डेप्थ में जाएंगे किसी भी चीज़ के तो आप ये सारी बातें पढ़ेंगे। ज़कात के एक कॉन्सेप्ट को और मैं क्लियर करना चाहूँगी कि ज़कात में लोग सोचते हैं कि वो रमज़ान के महीने में निकालना है और ज़्यादातर लोग ज़कात रमज़ान के महीने में निकालते हैं, बल्कि ऐसा कुछ भी नहीं है। आप ज़कात साल में किसी टाइम भी निकाल सकते हैं। आपको ईद के नमाज के पहले सारी ज़कात का डिस्ट्रीब्यूशन कर देना होता है। आप चाहें तो इस ज़कात की रकम से किसी एक के लिविंगहुड को खड़ा कर सकते हैं, उसे ज़िम्मेदार बना सकते हैं, उसे इस लायक बना सकते हैं कि वो तिजारत करने लायक हो, ना कि भीख मांगने लायक। यानी आप जो 10-10 रुपए कहीं पे बांटते हैं उसको इकट्ठा करके किसी एक की ज़िंदगी में आप रौनक ला सकते हैं, क्योंकि वो एक की ज़िंदगी में रौनक लाने का मतलब है उसके पूरे परिवार को। इसी तरह से मैंने दिल्ली में आने के बाद अल्हम्दुलिल्लाह 11 फैमिलीज़ को अडॉप्ट किया था और सारी फैमिलीज़ का मैंने 3-3 महीना उनका खाना पीना का इंतज़ाम किया और चौथे महीने में उन्हें उनके पैर पे खड़ा कर दिया। बीच बीच में कभी कभी ज़रूरत होती है तो वो मैं देखती रहती हूँ और अल्हम्दुलिल्लाह वो लोग आज सेल्फ़ डिपेंडेंट हैं। कोई भी ऐसा नहीं है जिनको हर महीने कुछ मेरे से मांगना पड़े या ज़रूरत करना पड़े। तो ये तो कुछ ऐसी बात रही जो मैं अपनी आप को सलाह भी बोल सकती, अपना एक्सपीरियंस बोल सकते हैं, जो दूसरों के लिए काफ़ी ही फ़ायदेमंद होगा, उन्हें पैर पे खड़ा करने का ज़रिया बनेगा और आपके लिए भी बरकत और रहमतों का ज़रिया बनेगा इंशाल्लाह। हम लोग को कुरान में बज़ाब्ते हुक्म है कि आपको ज़कात निकालना है, जो कि सिर्फ 2.5% है, तो हम लोग इतना उफ़ हल्ला करते हैं। जबकि पंजाबी लोग में आप देखिएगा कि उसमें बहुत कम ही लोग गरीब दिखते हैं और उनके तरक्की भी काफ़ी ज़्यादा होती है। उसकी वजह क्या है? क्योंकि वो अपने इनकम का दशांक निकालते हैं, यानी 10वां अंक निकालते हैं। तो सोच लीजिए कि वो कौम कितनी ही बरकत वाली बरकत कमा रही है, क्योंकि अल्लाह ने तो बोला है कि जो मेरे लिए अच्छा करेगा, जो अच्छा करेगा उसे अच्छा मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आप मोमिन हैं या मुसलमान हैं तो सारी अच्छाई आपके ही पॉकेट में जाएगी। आपकी अपनी ही काम, अपने नियत और अपने ईमान सारे चीज़ की एग्जामिनेशन होगी। और बात मुझे कहनी है जो कि बहुत इम्पोर्टेंस रखती है ज़कात के मैटर में, लोग जो कर्ज़दार होते हैं वो उन पे ज़कात जायज़ नहीं होती। अब इस चीज़ को भी आपको अच्छी तरह से समझना है। मान लीजिए कि आपने कर्ज़ा लिया है और आपके पास कुछ जमा पूंजी है, जैसे कि गोल्ड हो, ज़मीन हो, घर हो, और ये सारी चीज़ होने के बावजूद आप किसी का कर्ज़ा नहीं अदा कर रहे हैं, तो आप पे ज़कात वाजिब बन जाता है और आप कर्ज़दार भी दुगने तौर पे हैं, क्योंकि जो कर्ज़ा देने वाला है अगर वो किसी मजबूरी में है तो उसकी मजबूरी का भी अज़ाब आप पे आएगा, क्योंकि वो अपनी मजबूरी की वजह से किसी ज़िल्लत उठा रहा है या कुछ भी उठा रहा है, तो वो भी सारा दारोमदार आप पे आ जाता है। दूसरा बात कि मान लीजिए कि आप कर्ज़दार हैं, आपके पास कोई भी तरह की रकम नहीं है, तो फिर आप पे डेफिनेटली ये ज़कात जायज़ नहीं है। तीसरी बात कि जो कर्ज़ा देने वाला है, कर्ज़ा देने वाला मान लीजिए आपके पास उसने कर्ज़ा दे दिया और उसने आपसे कर्ज़ा मांगा, लेकिन क्योंकि उसने आपके हालात को देखते हुए या कोई भी तरह से अपने आप में ज़ब्त कर लिया, चाहे उसकी कितनी भी बड़ी मजबूरी हो या ना मजबूरी हो, तो उसको दुगना सवाब मिलेगा। ख़ास तौर से रमज़ान में बोला ना, हर चीज़ की बारिश होती है, तो जिसने कर्ज़ा दिया और वो ज़ब्त कर रहा है तो उसके ऊपर ये रहमतों की बारिश रहेगी। एक और चीज़, जैसा कि मैंने बोला कि आपके नज़दीक के रिश्तेदारों पे ज़कात जायज़ होती है, लेकिन इसमें आपको 3 चीज़ की ध्यान रखनी है। बच्चों के ऊपर ज़कात नहीं है किसी भी तौर का। दूसरा चीज़ कि ज़कात जिस भी आप रिश्तेदार को दे रहे हैं उसे आपको बताना है कि इसे ज़कात का रकम है। आपके खुद कोई मतलब आपकी मजबूरी आ गई, आप किसी से ज़कात लेने के लिए मजबूर हो गए हैं, आपके पास रकम नहीं है किसी तौर की, आप ज़कात ले रहे हैं लेकिन आपका ज़कात हकूक़ नहीं बनता, तो आप ये ज़कात से अपना तिजारत कर सकते हैं। और जब ज़कात मतलब आप इस लायक हो जाएं तो ज़कात की जो रकम है उसका दुगना या तिगना या तो फिर कम से कम जितना ज़कात आपने लिया था वो आप तकसीम
تقسیم کر دیں. تو اس طرح سے آپ عزت دار بھی ہو جائیں گے اور زکوٰۃ کی رقم سے بری بھی رہیں گے. تو یہ 3 چیز ہے. اور اس کے بعد جو امپورٹنٹ چیز آتا ہے دیٹ از روزہ. روزہ ایز آئی ٹولڈ کہ جس طرح سے جیسے رمضان کا مطلب میں نے بتایا کہ رم مطلب رحمت اور دان مطلب کی بارش، اور رحمت کی بارش کو یعنی رمضان کو 3 طرح میں بانٹا گیا ہے. اسی طرح سے روزہ کا مطلب ہوتا ہے پاک فرام ایوری تھنگ. رکنا پاک، یہ دونوں چیز روزہ کا مطلب آتا ہے. اور روزہ مطلب صرف آپ کے زبان کا روزہ نہیں ہے، آپ کے پورے نیت کا روزہ ہے، پورے ایمان کا روزہ ہے، آنکھوں کا روزہ ہے. لوگ کبھی کبھی بولتے ہیں نا کہ ہی ریپ می فرام ہز آئیز. تو واٹ ڈز دس ایگزیکٹلی مین کہ آپ نے اس طرح سے اس کو دیکھا، کسی کو بھی دیکھا کہ اسے لگا کہ جیسے آپ اس کو بہت ہی گندے طریقے سے دیکھ رہے ہیں. تو یہ بھی ایک عذاب ہے، یہ بھی گناہ ہے. تو مطلب سوچئے نا کہ اسلام میں جب ایک بوند پانی کی حساب ہے، وہ بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ جب تم بہتے ہوئے نہروں میں رہو اور تمہیں پتہ ہے کہ وہ کافی زیادہ ہے، پھر بھی تم اپنے پانی کا حساب رکھو، اسے بہت ہی قیمتی سمجھ کے اسے ویسٹ نہیں کرو. تو پھر باقی کون سا چیز ایسا بچا؟ آپ کے روحاں کا، آپ کے اسکن کا، آپ کے ہر ایک چیز کا حساب ہے. تو یہ سارے حساب کو یاد کرنا اور اس سارے چیز کو ریوائیو کرنا اور یہ سارے چیز کو روزے کے اندر، رمضان کے اندر اپنے اوپر قابض کرنا، اس طرح سے قابض کرنا کہ آنے والے 11 مہینہ آپ اس چیز کے ساتھ چل سکیں. اس طرح کو رمضان کہتے ہیں. یہ نہیں کہ صرف آپ صبح میں فاسٹنگ رکھ لیے، یہ دن بھر رکھ لیے. یہ پوری طرح سے آپ کی ریوائیول کا پروسیس کرتا ہے. آپ کی باڈی سائنٹیفکلی بھی پروون ہے کہ آپ کی باڈی ریوائیو ہوتی ہے ہر طرح کے کینسر کے جراثیم اور ہر طرح کی فیٹنس، السر اور بہت ساری چیزوں سے آپ کو ریلیف دے آتی ہے. اسی طرح سے آپ کے ہی مائنڈ اینڈ سول کی بھی یہ ریوائیول کا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے. اس کے بعد جو امپورٹنٹ چیز آتا ہے دیٹ از روزہ. روزہ ایز آئی ٹولڈ کہ جس طرح سے فرسٹ ڈے میں نے کور کیا تھا کہ کچھ عورتیں حاملہ ہوتی ہیں تو ان کا کہنا ہے کہ ہم روزہ رکھ سکتے ہیں. تو میں نے کہا کہ نہیں، آپ بالکل اگر فزیکلی فٹ ہیں، آپ کو فیل ہوتا ہے کہ آپ رکھ سکتے ہیں تو بے شک آپ رکھیں. میں نے اپنے تینوں بچوں کے ٹائم میں روزہ، عریبہ کے ٹائم میں رمضان نہیں آیا تھا، لیکن میرے دونوں بیٹوں کے ٹائم میں رمضان میرے حاملہ کے ٹائم میں آیا تھا اور میں نے دونوں ہی کے وقت میں روزہ رکھا تھا الحمدللہ، اور مجھے کوئی طرح کی پریشانی نہیں ہوئی. اور سب سے بڑی چیز ہے کہ اسلام میں جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ہے آپ کی نیت اور ایمان. تو اگر آپ کا نیت اتنا اسٹرانگ ہے تو اللہ بھی آپ کے نیت کے حساب سے آپ کے لیے مشکلاتوں کو آسان کرنے کے لیے راستہ نکال دیتا ہے، آپ کو سہولیت بخش دیتا ہے، آپ وہ چیز بخوبی کرنے کے لائق ہو جاتے ہیں. ایمان کی کمزوری اگر رہی تو آپ کے لیے ہر چیز کرنے کے باوجود وہ زیرو ہے. روزے میں ایک بہت سارے لوگ کنفیوز رہتے ہیں کہ کچھ اس وجہ سے یا اس وجہ سے روزہ ٹوٹ جاتا ہے. تو اس پہ میں کچھ کانسیپٹ کلیئر کر دوں. پہلا چیز کہ کوئی بھی چیز جو آپ باہر لگا رہے ہیں، کوئی بھی دوا ایسی جو آپ باہر پورشن میں اپنے بدن میں لگا رہے ہیں، اس کی وجہ سے روزہ نہیں ٹوٹتا. فار ایگزامپل اگر آپ گردن میں کوئی بھی آئنٹمنٹ لگا رہے ہیں، کریم لگا رہے ہیں، تو اس سے روزہ نہیں ٹوٹتا. لیکن کوئی بھی چیز، آئی ڈراپ ہے یا نوزل ڈراپ ہے یا ایئر ڈراپ ہے، کیونکہ وہ اس کے ایسنس کہیں نہ کہیں حلق تک چلے جاتے ہیں، تو اس سے روزہ ٹوٹ سکتا ہے. اسے اوائڈ کرنا ہے، اسے نہیں یوز کرنا ہے. تھوک اگر آپ غلطی سے ہے ضبط کر لیے یا کسی کارن ورش ضبط کر لیے تو اس میں آپ کا روزہ نہیں ٹوٹتا. ایون الٹی آنے سے روزہ نہیں ٹوٹتا. باقی تو اللہ دیکھیے ہے، سب سے بڑی چیز ہے کہ اللہ ہے، وہ جاننے والا ہے بہتر کہ روزہ ٹوٹ رہا ہے یا قبول ہو رہا ہے. تو اس میں ہے ہمارے طرف سے یہ ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنے جان بوجھ کے تو کوئی الٹی کر نہیں رہا ہے، تو اس میں روزہ آپ کو کنٹینیو کرنا چاہیے. اس کے بعد بہت طرح کی چیز ہوتی ہے کہ خون نکل آیا تو ٹوٹ گیا. ایسا کچھ نہیں ہے سوائے حیض کے خون کے، مطلب جو پیریڈس ہوتی ہے اس پہ روزہ مکمل نہیں ہوتا. اس ٹائم کے روزے کو چھوڑ دینا چاہیے، اور جب آپ پاک صاف ہو جائیں
تو پھر روزہ آپ کو بقیہ رکھنا چاہیے۔ اس کے علاوہ بدن کے حصے میں سے کہیں سے بھی اگر خون نکل رہی ہے تو اسے آپ صاف کر لیں۔ اگر وہ خون دانت سے یا حلق سے یا زبان سے کہیں سے نکل رہی ہے تو اسے تھوک دیں۔ اگر غلطی سے آپ نے اسے نگل لیا تو بھی معافی ہے، لیکن اگر جان مجھ کے آپ اسے نگل رہے ہیں تو پھر بے شک آپ کا روزہ قبول نہیں ہوگا۔ اسی طرح سے نہانے کے وقت یا کسی وضو کے وقت اگر حلق میں غلطی سے پانی چلی گئی تو کوئی نہیں، روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ میں بتا رہی ہوں، جب میں بہت چھوٹی تھی تو مجھے ہمارے گارڈن میں وہ روز کے پیٹلز لگے ہوئے رہتے تھے، روز کا پلانٹ تھا، تو میری یہ عادت تھی کہ اس کی 2-3 پتیاں ہمیشہ غلطی سے حلق میں لے لیتی تھی، اور میری عمر مشکل سے 11-12 سال کی تھی تو میں پھر اسے تھوک دیتی تھی اور توبہ کر لیتی تھی، اور میں نے اس طرح سے روزہ کمپلیٹ کیا اپنا، اور جان مجھ کے ہر روز نہیں کرتی تھی، کبھی ہو جاتا تھا، تو جب ہو جاتا تھا تو وہ غلطی اللہ معاف کرنے والا ہے۔ اور میں نے جیسے کہا نا کہ ہر چیز کے بیچ میں آپ اور آپ کے رب کے بیچ میں تیسرا کوئی نہیں ہے، کوئی بھی نہیں ہے جو آپ کو بتا سکتا ہے کہ یہ صحیح ہے کہ نہیں ہے۔ آپ کی ایمان پختہ ہونا چاہیے کہ ہاں میں روزہ رکھوں گا، ہر حال میں رکھ رہا ہوں، اور اللہ تو قبول کرنے والا ہے، اسے قبول کرنا۔ اور میں تو جب روزے کی نیت بھی کرتی ہوں تو میں یہی دعا کرتی ہوں کہ اے اللہ پاک میرے روزے کو اس لائق بنانا کہ تمہارے قبولیت کے لائق ہوں، مطلب روزہ میرا اس طرح سے جائے جس طرح سے تمہیں پسند ہو، جس طرح سے تمہارے نظر میں وہ اچھا ہو، تو وہ بہت ہی آسانی کر دیتا ہے۔ اور الحمدللہ اتنے سارے جگہ میں گھومتی رہی ہوں، کام پہ جاتی رہی ہوں، کئی بار سفر میں روزہ رکھا ہے، ٹرین میں میں نے روزہ کھولا ہے، فلائٹ میں میں نے روزہ کھولی ہیں، اور نماز بھی ادا کی ہے اسی بیچ میں، فلائٹ کے اندر، ٹرین کے اندر، ایون گاڑیز کے اندر، تو الحمدللہ وہ قبول کرنے والا ہے، اس کی رحمت برسے گی تو آپ کی قبولیت ہوگی، نہ رحمت برسے تو پھر آپ کتنا بھی اچھا کچھ کر لیں، آپ حج کے مقام پہ ہوں تو بھی آپ کی قبولیت نہ ہو تو پھر اس میں اللہ اور آپ کی نیت، آپ کا ایمان، آپ کی اپنے اعمال بہتر آپ جاننے والے ہیں، اور باقی جو جاننے والا ہوتا ہے وہ اللہ ہوتا ہے، تیسرا جو جاننے والا ہوتا ہے وہ آپ کی ماں ہوتی ہے، اور اس کے بعد پھر کچھ کا آپ پہ جاننے کا سب سے زیادہ جو آپ کو جانتا ہے وہ آپ کی وائف ہوتی ہے۔ اینی وے یہ تو الگ چیز آ گئی، تو کوشش کروں گی کہ میں ان ساری چیزوں کو کور کروں۔ تب تک کے لیے شب خیر، اللہ حافظ۔